अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे, अल्लाह के ज़मान में होंगे। और जितने भी हमारे न्यू सब्सक्राइबर हैं उनका बहुत शुक्रिया चैनल को सब्सक्राइब करने का, लाइक करने का। दरअसल कल मैं नहीं आया था, कल जो है ना छोटे को भेजा था कि दाना वगैरह दें, तो हालात आप लोगों के सामने हैं। यहाँ पे जो है ना बर्ड्स को भी देखते हैं, ये देख रहे हैं माशाल्लाह से जो सामने शफाफ, और ये जो डार्क मक्सी शफाफ में जो फीमेल है ये माशाल्लाह से एडजस्ट हो गई है। यहाँ पे जो है ना तकरीबन जो है ना नेस्टिंग वगैरह भी जो है ना कंप्लीट कर रहे हैं ये माशाल्लाह से। तो दूसरे पेयर्स का भी देखते हैं, पहले इन्हें खोल देते हैं ताकि ये जो है ना दाने के ऊपर टूट पड़े। तो बर्ड्स की बेहतरी के लिए ही जो है ना मैंने बर्ड्स को निकाले हैं। और जितने भी हमारे दोस्त हैं जो कमेंट वगैरह करते हैं उनका बहुत शुक्रिया। तो बर्ड्स की केयर ना होने की वजह से ही मैंने जो है ना मजबूरी के तहत जो है ना वो बर्ड्स मैंने निकाल दिए। काफ़ी दोस्तों ने कहा कि आपने हमें नहीं बताया, तो मुझे इतना टाइम ही नहीं मिला कि मैं आके यहाँ पे जो पेयर्स थे जो उड़ाने वाले थे वो एक ही साथ जो है ना मैंने निकाले। ना कोई पेयर्स करके, ना अपने फ़ायदे के बारे में सोचा कि मैं पेयर्स करके जो है ना सेल आउट करूँ तो मुझे जो है ना ज़्यादा रकम मिल सकती है। बस मजबूरी में और इतना टाइम ना होने की वजह से इसीलिए मैंने जो है ना वो निकाल दिए बर्ड्स। लेकिन ये है कि आपके पास अगर तजुर्बा हो, आपके पास अगर समझ हो, आपको पता हो कि किस तरह के बर्ड्स आपको चाहिए, किस तरह के बर्ड्स आपको बनाने हैं, आप जो दूसरे शौकीन हैं उनकी तरफ ना देखते हुए सिर्फ अपने शौक़ पे फोकस करें कि आप किस तरह का शौक़ करना चाहते हैं, तो बर्ड्स बनाना, उनकी तादाद बढ़ाना, अच्छे पेयर्स रखना, तो वो इतनी जो है ना बड़ी बात नहीं होगी। क्योंकि आपको पता है कि आपको क्या करना है, किस तरह बर्ड्स आपको लाने हैं और किस तरह आपको बर्ड्स की तादाद बढ़ानी है, और कौन से बर्ड्स की तादाद आपको बढ़ानी है। तो ये सारी चीज़ें जो है ना मद्देनज़र आप रख के फिर आप इजीली जो है ना आराम से जो है ना आप बर्ड्स को बना सकते हैं, ब्रीड बना सकते हैं, बर्ड्स की तादाद बढ़ा सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है ना आपके लिए आसान हो जाती हैं जब आपके पास तजुर्बा हो, आपको पता हो कि आप किस तरह का शौक़ कर रहे हैं। दूसरों को देख के शौक़ करना कि उसने ये फ़लाना बर्ड्स रखे हैं तो मैं भी ये उसी के ऊपर काम करूँ, जो आपके पुराने और आपके बने हुए बर्ड्स हैं वो निकाल के या उनके ऊपर ध्यान ना दे के आप दूसरे के बर्ड्स के या दूसरों के शौक़ की तरफ आप चले जाते, तो वो शौक़ आपका अपना नहीं होता। आप सर्च करें शौक़ जो आप स्टार्ट करते हैं, ब्रीडिंग स्टार्ट करें, सर्च करें कौन से यार मुझे इस तरह, इस कलर में या इस साइज़ में या इस जो है ना ब्लड लाइन के बर्ड्स के ऊपर काम करना है, तो आपके लिए काम आसान हो जाएगा। तो बीच में काफ़ी दफ़ा शौक़ है बर्ड्स का, जब शौक़ होता है तो हर नस्ल को आप जब जानना शुरू करते हैं आपको शौक़ लग जाता है कि यार ये भी हो मेरे पास, फ़लाना नस्ल भी हो, फ़लाना भी हो। तो उस पर आपको थोड़ा सा कंट्रोल रखना है, इंशाल्लाह से आपके बर्ड्स बहुत खूब बनेंगे और बहुत ज़बरदस्त जो है ना आपका एक शौक़ बराबर होगा। अच्छा, तो दोस्तों ने मुझसे कहा था कि यार हमारे जो एक दो दोस्त हैं उन्होंने मुझे व्हाट्सअप किया था कि यार बर्ड्स हमारे जो है वो जो सीज़न हमारा गुजरा है तो कुछ अरसे बाद ही जो है ना उन्होंने उड़ना जो परेश होता है, जो क्या कहते हैं भागने का जो स्टाइल होता है वो समझना छोड़ दिया था, भागना छोड़ दिया था, रुक गए थे। मिसाल यही है कि रुक गए थे। कबूतरें जो ताकत, जो चीज़ देखें, एक वर्ड होता है उसके ब्लड में होता है भागना उड़ना, तो उसके लिए इतने जो है ना सिर्फ आप दाना ही चलाएंगे, थोड़ा बहुत रद्द-बदल करेंगे, वो आपके साथ परफेक्ट काम करेंगे। या तो नस्ल एक आपके पास हो, जिस तरह पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था, एक ही नस्ल हो, एक ही साइज़ हो, परगिरी एक हो, ब्लड लाइन तकरीबन सेम होनी चाहिए, तब जो है ना वो बर्ड्स आपके काम करेंगे। और दूसरी बात, जो दवाइयाँ वगैरह इस्तेमाल करते हैं बर्ड्स के लिए, बिल्कुल बेशक सही है। दौड़ के देखें, दौड़ना कबूतरों का वो एक अलहदा बात है, वो बिल्कुल एक अलहदा ही शौक़ में जो है ना कैटेगरी है कि दौड़ देना है, वो आप लड़ा नहीं रहे हैं, आप दौड़ दे रहे हैं उसे। दौड़ के लिए जो चीज़ें इस्तेमाल होती हैं वो आर्जी होती हैं, पूरे साल आप उसको नहीं दौड़ा सकते। उस्ताद से उस्ताद बंदा हो, पूरे साल उस कबूतरों को उसी तरह नहीं दौड़ा सकता जिस तरह वो खुरी सूटते हैं या पहली जो तैयारी होती है, क्योंकि उन्हें मेंटेन करना, उन्हें जो है ना उसी तरह कभी मिनरल्स ख़त्म हो रहे हैं उनके, कभी कैल्शियम, कभी क्या, तो वो सारी चीज़ें जो है ना पूरे साल तक इंसान है। ये नहीं कहता हूँ कि जो उस्ताद हैं वो नहीं कर सकते, लेकिन ये है कि उनके भी अपने काम होते हैं, घर के काम होते हैं, दुनियादारी के काम होते हैं, तो वो जो है ना एक अपना एक टाइम, एक अपना एक शौक़ का जो एक टाइमिंग होता है वो मुकर्रर करते हैं कि फ़लाना या तो गर्मी में शौक़ करते हैं या सर्दी में शौक़ करते हैं। कुछ इस तरह जो टाइम ज़्यादा मिले तो गर्मी सर्दी दोनों शौक़ करते हैं। तो ये मेन मकसद होता है कबूतरों की, जो आप दस्ता बना रहे होते हैं, सबसे जो पॉइंट की चीज़ होती है वो ही होती है, आप अपने आप से जमा करते हैं मिक्स
رنگے بھی ہیں، فینسی بھی ہیں، گریزر بھی ہیں، تو وہ کبوتریں جو ہے نا آپ کے بھاگنے والے کبوتریں ہیں وہ بھی جو ہے نا ڈیلے اس میں آ جائیں گے. کیونکہ دیکھیں اگر گاڑی کی بھاگنے کی سپیڈ 100 ہے اور آپ اسے جو ہے نا چاہتے ہیں کہ میں 150 یا 160 تک دوڑاؤں تو کیا ہوگا؟ یا تو انجن سیز ہو جائے گا، آئل جو کچھ بھی ہے اس کا کوئی نہ کوئی گڑبڑ نکل آئے گی، اور گاڑی اگر بن کے آ بھی جائے تو اس طرح پرفارمنس نہیں کرے گی جس طرح جو کمپنی سے بن کے آتے ہیں. تو یہ چیزیں نوٹ کی جاتی ہیں کہ برڈز آپ کے کس کیٹیگری کے ہیں، اسی طرح آپ کو جو ہے نا انہیں اڑانا اور لڑانا وہ جو ہے نا. فینسی اور رنگے جو ہیں وہ لڑائی کے لیے، نزدیک کی لڑائی کے لیے وہ بالکل بیسٹ ہیں. دور کی پریش کی لڑائی جو ہوتی ہے نا اس میں جو زیادہ تر دیکھی جاتی ہے باڈی میں تھوڑے سے بڑے ہوں، اتنے بڑے بھی نہ ہوں، مطلب بڑے ہونے چاہیے باڈی میں، اور سائز جو ان کا ہے پروں کا، ٹیل تھوڑے سے چھوٹے ہونے چاہیے، پر کے سائز تھوڑے سے سیٹ برابر ہونے چاہیے. مطلب ایک ہی سائز کے جو ہے نا آپ برڈ جمع کریں گے، چاہے 25 بھی ہوں وہ 100 پہ باری ہوں گے. 25 ہوں اچھے کبوتر ہوں اور آپ کے گھر کے ہوں تو پھر کوئی اور ہی بات ہے. ابھی چھوٹے ٹیل اور میں اس کا بولتا ہوں یہ فیمیل آپ دیکھ رہے ہیں، گریزر جو فیمیل ہے یہ جو کھڑی ہوئی ہے، یہ اس سائز کی بات کر رہا ہوں. یہ دیکھ رہے ہیں آپ پروں میں اور ٹیل میں کتنا فرق ہے. دیکھیں ہر کبوتروں کا جو ہے نا اڑنے کا علیحدہ ایک سٹائل ہوتا ہے. جیسے لوٹن ہے وہ کلا بازیاں کرتا ہے تو اس میں بھی کیٹیگری ہوتی ہے کہ کون سی کلا بازی، کس طرح کلا بازی، کتنے اس میں. جو کم ہوا میں بھی کلا بازی کرتے ہیں، نہیں تیز ہوا میں تو وہ کرتے ہیں. کم ہوا میں جتنی کلا بازیاں کریں گے اتنا زبردست ہے. ہوا میں اوپر ہوں بلانا ان کا وہ ایک علیحدہ ٹورنامنٹ ان کا ہوتا ہے، ایک علیحدہ شوق ہوتا ہے. تو اسی طرح ارغا بازی میں بھی جو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہوتی ہیں، ایک دو چیزیں ہیں، ان کو آپ فالو کریں تو انشاءاللہ سے آپ کا جو ہے نا زبردست ایک دستہ بنے گا، آپ کے دل کے اور آپ کی طبیعت کے مطابق بنے گا. کبوتریں جو رک جاتے ہیں اسی وجہ سے رک جاتے ہیں، جو طاقت وغیرہ آپ برقرار ان کی نہیں رکھ پاتے ہیں، ان سے زیادہ کام لیتے ہیں، اڑان زیادہ لیتے ہیں ان سے، اس طرح کی خوراک ان کی نہیں ہوتی، تو اسی لیے جو ہے نا وہ کمزوری میں آ کے اڑان کم کر دیتے ہیں. جو سمجھ بوجھ وہ رکھتے ہیں شروع میں وہ چھوڑ دیتے ہیں. کبوتریں سمجھ بوجھ وہ جان بوجھ کے چھوڑ دیتے ہیں، کیونکہ جب دم ہی نہیں ہے، وس ہی نہیں ہے، تو پھر وہ کیا کریں گے؟ وہ مجبوراً جو ہے نا یہیں پہ گول ہو کے کیونکہ تک جائیں گے، لیکن بھاگیں گے نہیں. کیونکہ بھاگنے میں اور گول ہونے میں بہت فرق ہوتا ہے کبوتروں کا. بھاگنے میں وہ جان لگاتے ہیں، سینہ کہتے ہیں نا سردیوں میں کبوتروں کو سینہ دینا، عریف کو سینہ دینا، تو یہ جو ہے نا کبوتریں اصل میں سینہ دے رہے ہوتے ہیں. تو اس کا بھی جو ہے نا مین جو وجہ ہوتی ہے وہ طاقت ہوتی ہے. صحیح طریقے کا جو خوراک ہوتا ہے وہ ہوتا ہے، ٹائم ٹیبل کے مطابق ہوتا ہے، تو پھر وہ جو ہے نا جا کے کبوتریں بنتے ہیں اور زبردست ایک پرفارمنس اور زبردست ایک شوق تازہ ہوتا ہے. کبوتروں کو آپ ٹائم دیں، انشاءاللہ سے آپ کے کبوتر زبردست بنیں گے. ٹینشن لینے کی کوئی بات نہیں ہے. ہر کسی کے ساتھ جو ہے نا، میرے ساتھ بھی اس طرح بہت دفعہ ہوا ہے. یہ شوق کا ایک حصہ ہے، کبوتریں رک جانا پھر انہیں دوبارہ جو ہے نا تیار بنانا، یہ وہ انسان کی اپنی جو ہے نا کوتاہی ہوتی ہے اور نظر انداز کرتے ہیں. جو کافی ایسے دوست ہیں جو استادوں نے چیزیں بتائی ہوتی ہیں اور وہ نہیں کر پاتے، پھر بعد میں جو ہے نا جس نے بتایا ہوتا ہے، جو استاد ہیں جنہوں نے انہیں چیزیں بتائی ہوتی ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ یار فلاں استاد کی جو ہے نا یہ چیزیں کام نہیں کرتی. تو آپ نے صحیح طریقے سے اپلائی کیا ہی نہیں ہوگا تو کام کہاں سے ہوگا؟ دیکھیں دوائی بھی تب کام کرے گی جب کبوتر دوائی کے معیار پہ پورا اترے، تب کام کرے گی. یہ نہیں ہے کہ وہ کمزور ہے، اندر سے کھوکھلا ہے، آپ دے رہے ہیں دب کے دوائی، وہ تو پھر وہ اور جو ہے نا اس کا جو ذہنی توازن ہوگا، جو سسٹم ہوگا وہ آؤٹ ہو جائے گا. جب آپ دیکھیں گے کافی ایسے کبوتریں ہیں جو ہمارے سامنے آتے ہیں کہ وہ دانے پہ ٹوٹ پڑتے ہیں، پیروں کے پاس جو ہے نا گھوم رہے ہوتے ہیں چھت، وہ نہیں دیکھتے ہیں کہ جو ہے نا فریش کبوتر آپ تھوڑا سا آگے جائیں وہ اس میں جو ہے نا ایک چٹک ہوتی ہے، اس میں ایک دم سے وہ پرگری کی اور وہ جو ہے نا مستی کے جو ہے نا سمٹمز جو ہے نا وہ نظر آتے ہیں. جو کبوتر ان کے دماغ کے اوپر جو اثر ہوتا ہے کبوتروں کے، جو کوئٹہ کے جلد ہوں یا اپنے علاقے کے جلد ہوں، جو انہیں کنٹرول کرنے کے لیے جو چیزیں استعمال کی جاتی ہیں وہ جو آؤٹ ہو جاتے ہیں، تو وہی چیزیں زیادہ تر دوست جو ہے نا استعمال کرواتے ہیں. پہلے انہیں جو ہے نا بگاتے ہیں ایک تقریباً آپ سوچ لیں 20-25 دن، پھر جو ہے نا وہ سن کرنے والی جو ہے نا سسٹم جو ہے نا وہ برابر کرتے ہیں. بس کبوتروں کا جو ہے نا اور کوئی سوچ نہیں ہو، جیسی اڑتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ یار بس یہ روٹ ہے، اس طرح جانا ہے آنا ہے، جانا ہے آنا ہے، جانا ہے. تو وہ چھوٹے سے جو ہے نا یہ پرندے ہیں، ان کو جو ہے نا چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے. اور جو مستی سے کبوتر اڑتے ہیں نا وہ دوائیوں سے نہیں اڑتے ہیں، جو مستی سے اڑتے ہیں. لازمی بات ہے دوائی آپ کو چلانی پڑے گی، لیکن اس کی صحت کے لیے چلانی پڑے گی، نہ کہ اسے جو ہے نا اس کی صحت کو ڈاؤن کرنے میں آپ وہ چیزوں کا جو ہے نا کردار ہو، تو پھر فائدہ نہیں ہوتا.
امید ہے ویڈیو جو ہے نا آپ کو پسند آئی ہوگی. جتنے بھی ہمارے دوست ہیں جو واٹس ایپ پہ سوال وغیرہ پوچھتے ہیں تو واٹس ایپ پہ بتانا تھوڑا سا جو ہے میرے لیے ڈیفیکلٹ ہوتا ہے, اسی لیے میں کوشش کرتا ہوں ویڈیو بھی بناؤں ساتھ ساتھ اور ساتھ ساتھ گپ شپ بھی کرتے جاؤں. تو امید ہے جتنے بھی ہمارے دوست ہیں انہوں نے جو سوال پوچھے تھے تو ان کے سوالوں پہ جو ہے نا پورا اترنے کی پوری کوشش کی ہے میں نے. تو فی الحال اجازت چاہتا ہوں, انشاءاللہ سے نیکسٹ ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی. فی امان اللہ, اللہ حافظ.